مشہور خواب یہ ہے کہ کسی اسلامی بہن نے اسلامی بھائی نے خواب دیکھا کہ وہ پھل کھا رہے ہیں, پھل تو بہت میٹھا ہے لیکن اندر سے بالکل سیاہ ہے, اس کی کیا تعبیر ہوگی؟ اگر میٹھا پھل دیکھیں اور موسم میں دیکھیں تو یہ تعبیر کے اعتبار سے اچھا ہوتا ہے, کسی نعمت ملنے کی, کسی اچھی خبر پہنچنے کی یہ دلیل ہوا کرتا ہے. تو کلر مختلف ہو سکتے ہیں لیکن اگر وہ میٹھا ہے, رسیلا ہے, جیسا اسے ہونا چاہیے ویسا ہے, تو یہ پازیٹیو علامت ہوتی ہے خواب دیکھنے والے کو. اللہ پاک کوئی خوشخبری عطا فرمائے گا, وہ کوئی اچھی خبر سننے کی سعادت حاصل کرے گا. تو ایسا خواب دیکھیں تو اللہ پاک کا شکر ادا کریں. یاد رہے کہ اچھا خواب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے اور اس کا انعام ہوتا ہے, اور اللہ پاک شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے.